الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: ويسألونك عن الروح، قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف، ہر طرح کی حمد و ثنا اور ہر قسم کی بڑائی و بزرگی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادت کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہماری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا کارنامہ اور سب سے بڑا کمال ہے. حاضرین جمعہ، خطبہ جمعہ میں سے پچھلے چند جمعہ میں میں نے آپ حضرات کے سامنے انسان کی جو روح ہے، اس روح سے متعلق اسلامی شریعت میں جو تفصیلات، جو حقیقت اور جو مختلف مسائل آئے ہیں، ان کا تذکرہ آپ کے سامنے میں نے کیا تھا. بات مکمل نہیں ہوئی تھی، کچھ باتیں ایسی تھیں کہ جن کا تذکرہ آپ کے سامنے آنا ضروری تھا. جو باتیں ہمارے سماج کے اندر عام بھی ہیں، مشہور بھی ہیں، بہت سارے لوگ مانتے بھی ہیں، حالانکہ اسلامی شریعت کی نظر میں
روحوں سے متعلق ایسی بہت ساری باتیں بے بنیاد بھی ہیں اور بعض باتیں ان کی حقیقت ہیں لیکن لوگوں کو اس کا یقین نہیں ہے، اس لیے کہ روح سے متعلق زیادہ گفتگو عام طور پہ نہیں ہوتی ہے۔ میں نے بات مناسب سمجھی کہ آج اس سلسلے کو اختتام تک پہنچانے کی کوشش کرو، اور جو کچھ اہم مسائل رہ گئے ہیں جو آپ کے سامنے بیان نہ ہو سکے ان کا تذکرہ آج کر لوں، جس کے نتیجے میں روح سے متعلق کچھ بنیادی معلومات ہمارے اور آپ کے سامنے رہیں، کیا صحیح باتیں ہیں اور کیا غلط باتیں ہیں، ان کا فرق ہمارے دل و دماغ میں موجود رہے، تاکہ ہم اور آپ اپنے دین و ایمان اور اپنی دنیا کے معمولات سے متعلق کسی بھی قسم کی غلط فہمی کا شکار نہ ہوں۔ حاضرین جمعہ، میں نے اپنے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ انسان کی روح کا اس کے جسم سے جو رشتہ ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کی پانچ حالتیں رکھی ہیں، پانچ قسم کی زندگی انسان کو دی ہے۔ ماں کے پیٹ میں بچہ جب 4 مہینے کا ہوتا ہے، اس وقت سے لے کر دنیا میں پیدا ہونے تک ہر بچہ ماں کے پیٹ میں زندہ ہوتا ہے، اس کی روح اس کے جسم میں رہتی ہے، وہ ایک الگ زندگی ہے۔ دنیا میں پیدا ہونے کے بعد سے لے کر دنیا میں مرنے تک جو بھی زندگی انسان کو ملتی ہے، یہاں بیداری کی حالت میں انسان کی روح کا ان کے جسم سے تعلق ہوتا ہے، اور دوسرے نیند کی حالت میں انسان کی روح کا اس کے جسم سے تعلق ہوتا ہے۔ یہ دو الگ الگ طرح کی زندگیاں ہیں جو اللہ تعالیٰ انسان کو دیتے ہیں، کہ اس دنیا میں انسان دو طرح کی زندگیاں جیتا ہے، ایک بیداری کی حالت کی زندگی اور دوسری نیند کی حالت کی زندگی۔ ہم نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی کہ اسلام نے ان دو زندگیوں کا فرق رکھا ہے، اور فرق یہی رکھا ہے کہ بیداری کی حالت میں انسان جو بھی کہتا ہے کرتا ہے سب کچھ لکھا جاتا ہے، حساب و کتاب لیا جائے گا، وہی نیند کی حالت میں جب آدمی ہوتا ہے تو قلم اٹھا لیا جاتا ہے، نیند میں آدمی بکتا ہے، نیند میں آدمی کچھ غلط کر بھی جاتا ہے تو اللہ کے پاس اس کی کوئی پکڑ نہیں۔ فرق ہے ان دو زندگیوں میں۔ تیسری یہ زندگی ہوئی، اس کے بعد چوتھی زندگی ہے جسے ہم برزخ کی زندگی کہتے ہیں، وہ اس دنیا کے اندر موت جب آدمی کو آتی ہے اس وقت سے لے کر قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ سب کو اٹھا کھڑا کریں گے میدان محشر میں، اس درمیان کی جو زندگی ہے اسے ہم برزخ کی زندگی کہتے ہیں، یہ چوتھی زندگی ہے، اور اس سے متعلق کچھ مسائل اصل میں آپ کے سامنے واضح کرنے ضروری ہیں۔ اور پانچویں زندگی ہے قیامت کے دن اٹھائے جانے کے بعد، وہ ہمیشہ کی زندگی، جنت میں جائے گا تو بھی ہمیشہ کی زندگی، جہنم میں جائے گا تب بھی ہمیشہ کی زندگی، اگر جہنم میں ہمیشہ رہتا ہے تب بھی ہمیشہ کی زندگی، یا جہنم میں ایک وقت گزارنے کے بعد جنت میں بھیجا جاتا ہے وہ بھی ہمیشہ کی زندگی۔ قیامت کے دن جب اٹھایا جاتا ہے اس کے بعد پھر کبھی موت نہیں آتی، وہ زندگی ہمیشہ کی زندگی۔ لیکن یہ جو چوتھی زندگی ہے برزخ کی زندگی، انسان کی اس دنیا میں موت کا سامنا، موت کا مزہ چکھنے کے بعد سے لے کر قیامت کے دن میدان محشر میں کھڑا کیے جانے تک، اٹھائے جانے تک، یہ جو درمیان کا وقفہ ہے اسے ہم برزخ کی زندگی کہتے ہیں۔ اس برزخ کی زندگی کے بارے میں ہر زندگی کی طرح یہ بات آپ یہ سب سے پہلے جان لیں کہ یہ زندگی بقیہ 4 زندگیوں سے الگ ہے۔ اس زندگی کے مسائل غیب کی باتیں ہم نہیں جانتے، یہ غیب ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کو جاننے کی صلاحیت نہیں دی، ہم اپنی کوشش سے اس زندگی کی حقیقت کو نہیں پہچان سکتے، اس زندگی کے مسائل کو ہم اپنے طور پر نہیں جان سکتے۔ ہاں اللہ نے نبی علیہ السلام کے ذریعے جتنی باتیں بتلائی ہیں اتنی باتوں کو ہم جانتے ہیں، ان کو مانتے ہیں، ان کو تسلیم کرتے ہیں، لیکن اپنی طرف سے ہم چاہیں اور کوئی بھی آ کر آپ کے سامنے کہے کہ میں بتا سکتا ہوں کہ مرنے کے بعد سے آخرت تک کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے، کوئی بھی کہے اگر اس کی بات قرآن و سنت کے حوالے سے ثابت نہیں ہوتی ہے، وہ اپنی طرف سے بول رہا ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں۔ وہ کوئی بڑا عالم بولے، کوئی بہت بڑا سمجھدار عقل مند انسان بولے، کوئی سائنس کی ایجاد کے نام پر بولے، کسی بھی نام پر بولے، یہ برزخ کی زندگی غیب کی زندگی، ہم نہیں جانتے کیا کچھ ہوتا ہے،
اور اسلام نے تو ہمیں یہ بھی بتلایا کہ یہ برزخ کی جو زندگی ہے یہ عام زندگیوں سے مختلف ہے، وہاں کے مسائل کی تفصیل بھی یہاں کی زندگی جیسی نہیں ہوگی۔ آپ وہاں کے مسائل کو یہاں کے مسائل کی طرح سمجھیں گے تو آپ غلطی کریں گے۔ اسلامی شریعت کی یہ بات میرے اور آپ کے سامنے رکھی۔ اس بنیادی بات کو جاننے کے بعد قرآن سنت میں زندگی سے متعلق کچھ حقیقتیں آئی ہیں اور کچھ باتیں دنیا میں لوگوں کے اندر رواج پائی ہوئی ہیں، ان دونوں قسم کی باتوں کو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلی بات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنن نسائی کی ایک روایت میں یہ بات حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت فرمائی ہے، اور یہ بات ایک سے زائد روایتوں میں آئی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی خبر دی کہ جب کبھی کوئی آدمی اس دنیا سے مر کر جاتا ہے، یعنی موت کا سامنا کر کے جاتا ہے، اور انسان کی روح جب پہنچتی ہے، اب اگر جانے والا جہنم میں جائے گا، اللہ حفاظت فرمائے، اگر جہنم میں جائے گا تو جہنم کا عذاب ایسے مشغول کرنے والا کہ اسے اپنے عذاب کے علاوہ کسی اور کی فکر نہیں ہوگی، لیکن اگر جانے والی جو روح ہے، اس لیے کہ جسم تو قبر میں دفن ہے، روح جو نکال کر لے جائی جاتی ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا اگر یہ نیک مومن کی روح ہوتی ہے تو جو پہلے سے مومن لوگوں کی روحیں وہاں موجود ہیں، ہمارے اپنے آبا و اجداد، ہمارے اپنے وہ لوگ جو گزر چکے ہیں، اگر وہ نیک ہیں اور وہ جنتی ہیں تو جانے والی کی روح ان روحوں سے جا کر ملتی ہے، ان سے ملاقات ہوتی ہے باقاعدہ۔ نبی علیہ السلام نے کہا یہ جاتی اور جا کر ان سے ملتے ہیں تو وہ جو روحیں پہلے جا چکی ہیں وہ آنے والے سے پوچھتی ہیں فلاں کے بارے میں، فلاں کے بارے میں، اپنی اولاد، اپنے متعلقین کے بارے میں، اپنی بستی محلے کے لوگوں کے بارے میں، مختلف لوگوں کے بارے میں پوچھتی ہیں۔ اگر وہ آدمی جو جانے والا اب ہے وہ ان کے بارے میں جانتا ہوگا تو وہ بتائے گا کہ ہاں میں نے انہیں اس حال میں چھوڑا ہے کہ وہ دنیا میں نیک کام کر رہے ہیں، یہ دنیا میں غلط کام کرتے ہوئے میں نے دیکھا ہے، یہ جانے والی روح پہلے سے موجود روحوں کو سناتی ہے۔ اور اگر آدمی پہلے مر چکا ہے، جس کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے پہلے مر چکا ہے، تو وہ جب روحیں پوچھتی ہیں تو یہ آدمی کہتا ہے کیا وہ آدمی تمہارے پاس نہیں آئے، وہ تو مجھ سے پہلے دنیا میں انتقال کر چکا تھا، مجھ سے پہلے اسے موت آ چکی تھی، جب وہ تمہارے پاس نہیں آیا تو پھر وہ ساری جنتی روحیں مل کر کہتی ہیں آپس میں کہ شاید اللہ تعالیٰ نے اس کا ٹھکانہ جہنم میں بنایا ہے، اسی لیے تم سے پہلے انتقال کیا لیکن ہم سے آ کر اس نے ملاقات نہیں کی ہے۔ نبی علیہ السلام اس بات کو بیان کرتے ہیں اور قرآن مجید میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ مومنوں کی جو روحیں ہوتی ہیں وہ اپنے بعد والے لوگوں کے بارے میں خوشی محسوس کرتی ہیں، جب کبھی ان کو پتہ چلتا ہے کہ ان کے پیچھے رہ جانے والے اچھے کام کر رہے ہیں، اچھا نام کر رہے ہیں، لوگوں کو خیر فائدہ پہنچا رہے ہیں، لوگوں سے خوش ہیں، تو ان کی جانے والے جو پہلے لوگ ہیں وہ اپنے بعد والوں کی تعریف سن کر، اچھائیاں سن کر خوش ہوتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نظم کیا ہے کہ جانے والی روح پہلے والی نیک روحوں کو یہ ساری باتیں سناتی ہیں۔ سبحان اللہ، نبی علیہ السلام کی اس حدیث سے یہ پہلا مسئلہ معلوم ہوا کہ برزخ کی زندگی سے متعلق ایک حقیقت یہ ہے کہ ہماری روح اگر نیک روح ہوگی تو اپنے سے پہلے والی نیک روحوں سے ملاقات کرے گی، وہاں ایک دوسرے کے بارے میں بھی گفتگو کرے گی، ایک دوسرے کو بھی خوشخبری سنائیں گے، اور ساتھ میں جو ابھی دنیا میں ہیں، جو ابھی نیک لوگ ہیں یا برے جو بھی دنیا میں رہ گئے ان سے متعلق بھی وہ لوگ آپس میں گفتگو کرتے ہیں اور ایک دوسرے پہ خوشی بانٹتے ہیں، کہتے ہیں کہ چلو ہمارے بعد رہنے والے ہمارے نقش قدم پر ہیں، صحیح راستے پر ہیں، اور شاید وہ ہمارے ہی پاس آئیں گے جب ان کو موت کا وقت آئے گا۔ یہ ایک اہم بات ہے جو نبی علیہ السلام نے روحوں سے متعلق برزخ کی زندگی میں بیان فرمائی۔ دوسری بات جس کا تذکرہ میں آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ انسان کی روح جب یہاں جسم سے نکال لی جاتی ہے تو قیامت کے دن اٹھا کر کھڑا کیے جانے تک انسان کی روح رہتی کہاں ہے، انسان کی روح کا ٹھکانہ کون سا ہے، انسان کی روح کہاں ہوتی ہے جب انسان کی روح دنیا میں نکال لی جاتی ہے، اور قیامت کے دن پھر جب اسے دوبارہ زندہ اٹھا کھڑا کیا جائے گا تو تب تک درمیان میں اس کی روح کہاں ہوتی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مسند احمد کی ایک روایت میں حضرت برائے عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے،
اور اس کے علاوہ حدیث کی دیگر کتابوں میں جو تفصیل اس سلسلے میں آئی ہے وہ تفصیل یہ ہے کہ جب روح بندے کی نکالی جاتی تو اس روح کو فرشتے آسمان کی طرف لے کر جاتے ہیں, ہر آسمان کی طرف بڑھتے ہوئے اس کو خوشبودار کپڑے میں لپیٹے ہوئے خوشبو میں اس کو بھگو کر لے کر جائیں گے, تو جہاں سے گزرتے جائیں گے خوشبو پھیلتی جائے گی, خوشبو پھیلتی جائے گی یہاں تک کہ ہر جگہ آسمان سے دروازے کھول کر اس روح کا استقبال کیا جائے گا, سامنے آسمان تک جب اسے لے جائیں گے تو فرشتے خوش ہوگی اس کے آنے پر کہ یہ وہ نیک انسان ہے جس نے دنیا میں نیکی کی. پھر اللہ تبارک و تعالی اس روح کے بارے میں حکم دیں گے کہ اکتبو کتاب عبدی فی علیین, کہ میرے بندے کا حساب و کتاب علیین میں لکھ دو, علیین میں لکھ دو, اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس کی روح اس کے اپنے جسم میں لوٹا دی جائے گی, نیک انسان کی روح نیک انسان کے جسم میں لوٹا دی جائے گی. اس کے مقابلے میں اگر انسان کی روح بری ہے, برا انسان ہے, اس کی روح نکالی جائے گی, کھینچ کر ٹاٹ کے پیون میں لپیٹی جائے گی, بدبو آئے گی, فرشتے جہاں سے بھی گزریں گے وہاں موجود فرشتے بدبو سے پریشان ہو کر رہیں گے کہ اتنی بدبو دار روح کس کی ہے. وہ آسمان پر پہنچے گے, آسمان پر سے کہا جائے گا کہ اس کا مقام سجین میں لکھ دیا جائے, سجین میں اس کا ٹھکانہ لکھ دیا جائے, اور آسمان سے اس کی روح پھینک دی جائے گی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس برے انسان کی روح بھی اس کے جسم کے اندر لوٹا دی جائے گی. آپ یہ بات سمجھیں اس تفسیر کی روشنی میں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیاوی موت کے وقت روح نکال لیتے ہیں فرشتوں کے ذریعے, اور پھر اس کے بعد بندے کے اندر دوبارہ روح لوٹاتے ہیں, دوبارہ روح لوٹاتے ہیں. اور اہل علم میں سے جمہور اہل علم نے یہ بات لکھی ہے کہ قبر میں جو سوال و جواب ہوتا ہے وہ انسان کی روح اس کے جسم میں لوٹائے جانے کے بعد ہی سوال و جواب ہوتا ہے, وہ سوال و جواب انسان سے ہوتے ہیں, اس کی روح اس کے جسم میں لوٹائے جانے کے بعد ہی ہوتے ہیں. اب بس فرق یہ ہے کہ یہاں بھی جسم کے اندر جسم بھی ہے روح بھی ہے, اور قبر کے اندر بھی جسم بھی ہے روح بھی ہے, لیکن وہ جسم اور وہ روح اور وہاں کی زندگی اس جسم اور اس روح اور اس یہاں کی زندگی جیسی نہیں ہے, یہاں کی زندگی وہاں جیسی نہیں, وہاں کی زندگی یہاں جیسی نہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ وہاں آخرت میں وہاں جو قبر میں اللہ تعالیٰ رکھیں گے وہاں جسم اور روح کو رکھیں گے جیسے اللہ تعالیٰ رکھنا چاہیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں بڑی تفصیل بیان کی ہے, نیک روح ہوگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے کیسے اسے نعمتوں سے مالا مال فرمائیں گے, بری روح ہوگی تو کیسے کیسے عذاب میں اللہ تعالیٰ مبتلا کریں گے, جسم کو بھی عذاب روح کو بھی عذاب, جسم کو بھی نعمتیں روح کو بھی نعمتیں, اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو وہ جیے گی لیکن وہاں کی کیفیت دنیا کی کیفیت جیسی نہیں ہوگی. اسی لیے یہ مسئلہ بھی آپ سمجھ لیں, یہ مسئلہ بھی آپ سمجھ لیں کہ بظاہر ایسا ہوتا ہے کہ قبر میں دفنانے کے بعد 10 سال 20 سال بعد اگر آپ قبر کھول کے دیکھتے ہیں بسا اوقات ہڈیاں تک باقی نہیں رہتی, جسم ختم ہو جاتا ہے. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ کسی کو دفنانے کی نوبت ہی نہیں آتی, آگ میں جل کر ایسے ختم ہوا کہ کچھ ملا ہی نہیں آدمی کا, یا کبھی ایسے ہوا کہ کسی جنگل میں کسی جنگلی جانور نے اسے کھا لیا, سمندر میں ڈوب گیا, مچھلیوں نے ٹکڑے ٹکڑے کر کے کھا لیا, ختم ہو گیا جسم. بظاہر دیکھنے کے لیے جیسے بنا بنایا جسم ہے آج جیسے ہم دیکھتے ہیں ویسے قبر میں نہیں ملتا, لیکن اس کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حقیقت بیان فرمائی کہ اس کی روح کا تعلق اس کی روح کا رشتہ اللہ تعالیٰ اس کے جسم سے جوڑ کر رکھے. ہاں بس فرق یہ ہے کہ وہاں کی زندگی یہاں کی زندگی جیسی نہیں, اس لیے وہاں کے معاملات یہاں کے معاملات کی طرح سمجھنے میں آپ کو مشکل ہو سکتی ہے, لیکن یہ بات اگر سمجھ لیں وہ زندگی الگ ہے یہ زندگی الگ ہے تو سمجھنا کوئی مشکل نہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بیان فرمائی کہ انسان کا جسم جس کو اللہ باقی رکھتے رہتے ہیں, انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں تو صاف اللہ کے نبی نے کہا کہ زمین انبیاء کے جسموں کو نہیں کھاتی, لیکن انبیاء کے علاوہ جتنے بھی لوگ ہیں صحابہ ہو تابعین ہو اولیاء ہو صالحین ہو نیک لوگ ہو مومن ہو کافر ہو اللہ تعالیٰ جس کے جسم کو باقی رکھنا چاہے رکھیں گے, جس کو ختم کرنا چاہیں گے ختم کریں گے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں جن کے جسم ختم کر دیے جاتے ہیں پورے جسم ختم ہو جاتے ہیں, لیکن ریڑھ کی ہڈی کا جو آخری حصہ ہوتا ہے اس کو عجب الدنب کہتے ہیں,
آخری جو حصہ ہوتا ہے وہ ہڈی اللہ تعالیٰ سب کے باقی رکھ دے, اسی سے اللہ تعالیٰ جسم دوبارہ قیامت کے دن بنائیں گے, اسی سے اللہ تعالیٰ دوبارہ جسم بنائیں گے. اب یہ جو روح ہے اس روح کو اللہ تبارک و تعالیٰ خوب نعمتوں سے مالا مال کرتے ہیں اور اللہ حفاظت فرمائے اگر بری روح ہوگی اللہ تعالیٰ کے عذاب میں مبتلا کی جائے گی. اللہ کے نبی نے بات بیان فرمائی مومن کے بارے میں کہا کہ نسمت المؤمن طائر یعلق فی شجر الجنہ. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مومن کی روح کو اللہ تعالیٰ ایسے بھی نعمت سے مالا مال کریں گے وہ قبر میں ہوگا, اس کی روح کا اس کے جسم سے تعلق برقرار رہے گا لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ ایک پرندے کی شکل میں جنت کے درختوں میں اسے اڑتے پھرنے کی مہلت دیں گے. وہ وہاں جائے گا مختلف درختوں سے پرندے جس طریقے سے پھل نوش نوش کی کھاتے ہیں پھول کھاتے ہیں ویسے مومن کی روح بھی جنت کی تفریح کر کے وہاں کے پھل کھائے گی. شہداء کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی ہرے رنگ کے پرندوں کے جسم میں شہداء کی روحوں کو ڈال کر اللہ تعالی ان پرندوں کو جنت کی تفریح کرنے کے لیے بھیجیں گے. وہ پرندے جائیں گے اور پوری جنت تفریح کر کے سیر کر کے اور وہاں کے مختلف درختوں سے میوہ پھل وغیرہ کھا کر خوش ہو کر واپس لوٹیں گے. یہ اللہ تعالی کی طرف سے روحوں کو دیا جانے والا خصوصی انعام ہوگا. بھائیو یہ دوسری بڑی بات ہے کہ روح کہاں ہوتی ہے تو آپ یہ کہیں اللہ تعالیٰ اس کا ٹھکانہ علیین میں لکھیں گے اگر نیک ہوگا اور یس برا ہوگا تو سجین میں لکھیں گے. سجین جہنم کی ایک وادی کا نام ہے یا جہنم کی ایک ٹھکانے کا نام ہے یا ایک ایسے مقام کا نام ہے جہاں سے برے لوگوں کے اعمال نامے لکھ کر رکھے جائیں گے. اور جو علیین ہیں مفسرین میں نے لکھا اکثر علیین کی رائے یہ ہے کہ جنت کے سب سے اونچے درجے ہی کا دوسرا نام علیین ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے آپ نے سنا ہوگا ہمارے اپنے بزرگ پرانی پر جو بوڑھی عورتیں ہیں ان کی زبانی انہوں نے بہت سنا ہے وہ دعا دیتے ہوئے کہتی ہیں اللہ تعالیٰ تمہارا ٹھکانہ اعلیٰ علیین میں بنائے, تمہارا ٹھکانہ اعلیٰ علیین میں بنائے. اہل علم نے لکھا ہے کہ یہ علیین اسی جنت کا نام ہے جسے فردوس کہا گیا ہے اور فردوس سب سے اونچا درجہ ہے اور سب سے بہتر جنت ہے. جنت کی بھی 100 درجے ہیں اور میں سب سے اونچے درجے کی سب سے عمدہ جو جنت ہے اس جنت کا نام علیین ہے. نیک مومن کا ٹھکانہ وہاں لکھا جائے گا اور برے مومن کے برے انسان کا ٹھکانہ سجین میں لکھا جائے گا. اب اس کی روح وہ جہاں بھی اللہ تعالیٰ رکھے گی اس کے جسم سے جڑی رہے گی, انسان قبر میں ہے اس سے جڑی رہے گی. اللہ تعالیٰ سزا دینا چاہیں گے کہیں بھی عذاب دیں گے, نعمت دینا چاہیں گے قبر میں بھی دیں گے, جنت کی سیر کروا کے بھی دیں گے. اللہ تعالیٰ ہر طریقے سے اسے نوازتے رہیں گے. روح سے متعلق یہ دوسری بڑی حقیقت ہے جو قرآن و سنت کے اندر آئی ہے جس کا تذکرہ مجھ کو اور آپ کو کتاب و سنت میں ملتا ہے. لیکن میرے بھائیوں ان روحوں سے متعلق کچھ غلط خبریں کچھ غلط باتیں ہمارے سماج میں رواج پائی ہوئی ہیں. یہ انسان انتقال کر جاتا ہے, انتقال کرنے کے بعد سے قیامت کے لیے اٹھائے جانے کے درمیان جو انسان کی روح ہوتی ہے اس روح سے متعلق بہت ساری غلط باتیں غلط فہمیاں ہمارے سماج میں عام ہیں. جیسے ایک بات بہت مشہور ہے کہ جس آدمی کی موت طبیعی موت نہیں ہوتی یعنی جو بستر پہ نہیں مرتا, جس کی موت حادثاتی موت ہوتی ہے ایکسیڈنٹ میں مرا جل کر مرا کسی نے جان سے مار دیا حادثاتی موت جس کی ہوتی ہے لوگ کہتے ہیں کہ اس کی روح دنیا میں بھٹکتی رہتی ہے, اس کی روح دنیا میں بھٹکتی رہتی ہے. یاد رکھیں اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ سمجھاتی بتلاتی ہے کہ آدمی کی موت چاہے جیسے آئے وہ بستر پر مرے بیماری میں مرے اچانک مرے کسی نے اس کا قتل کر دیا کسی نے اسے مار دیا ناحق مارا کہ حق پر مارا جل میں شہید ہوا یا جل کر حادثے میں مر گیا کسی کار حادثے میں مر گیا کئی بھی آدمی موت چاہے جیسے بھی آئے یہ بس اتنی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موت کا اس کا طریقہ وہی لکھا ہے ورنہ موت جب آتی ہے وہی اس کی موت کا وقت ہے وہی اس کی موت کا وقت ہے. اور ہر انسان کی روح جب اس کی موت آ جاتی ہے تو پھر وہ نکال کر لے جائی جاتی ہے یا تو علیین یا سجین اس کا ٹھکانہ لکھا جاتا ہے اور جیسے قبر کے سارے معاملات ہوتے وہی معاملات اس کے ساتھ چلتے رہتے ہیں. روحوں کے بھٹکنے کا یہ جو تصور ہے لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر حادثاتی موت ہے تو وقت سے پہلے مر گیا, لوگ کہتے ہیں وقت سے پہلے مر گئے,
اب اس کا وقت آنے تک اس کی روح دنیا میں بھٹکتی رہتی ہے؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، یہ غلط ہے، یہ بے بنیاد بات ہے۔ اصل میں ہوتا کیا ہے، انسان کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں میں سے ایک فرشتہ رکھا ہے جو انسان کا ساتھی ہوتا ہے، یا یوں کہیے کہ فرشتے ہوتے ہیں جو اس کے اعمال نامے وغیرہ لکھتے ہیں، اعمال لکھتے ہیں اور فرشتے ہوتے ہیں، لیکن ان کے ساتھ ایک ہوتا ہے جس کو قرین کہتے ہیں، جنوں میں سے ایک جن انسان کے پیچھے لگا رہتا ہے، انسان کے پیچھے لگا رہتا ہے، اسے بہکانے، اسے ورولا دیں، اسے کسی بھی طرح راہ راست سے ہٹانے کے لیے۔ یہ جو انسان ہوتا ہے، چونکہ کسی انسان، یہ جو جن ہوتا ہے چونکہ انسان کے ساتھ لگا رہتا ہے، تو بہت ساری باتیں اس انسان کی اس جن کو بھی پتا رہتی ہیں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ وہ جن لوگوں کو آ کر دھوکہ دیتا ہے، کسی کو راستے میں دکھائی دیتا ہے، کسی کو اس کی آواز میں آواز دے کر بتاتا ہے کہ میں فلاں بول رہا ہوں، میری روح بھٹک رہی ہے، میں جب تک میرا انتقام نہیں لیا جائے گا میری روح کو شانتی نہیں ملے گی، امن نہیں ملے گا، چین نہیں ملے گا۔ یہ شیطان کی طرف سے بہکاوے کی بات ہے، روح کہیں بھٹکتی نہیں، روح کہیں بھٹکتی نہیں، روح جب نکلی کہ نکلی وہ یا تو علیین یا سجین میں لکھی جاتی ہے، اور پھر اس کے بعد وہ جہاں اس کا جسم ہوتا ہے اس میں لوٹا دی جاتی، اس کا حساب و کتاب شروع ہو جاتا ہے، پھر یا تو جنت کی نعمتوں میں ہوتی ہے یا پھر جہنم کے عذاب میں ہوتی ہے۔ دنیا میں بھٹکنے کا کوئی تصور اسلام نے ہمارے آباد کے سامنے نہیں رکھا۔ اس لیے میرے بھائیوں، یہ جو بات لوگوں کے اندر عام ہے کہ روحیں بھٹکتی رہتی ہیں، روحیں ادھر ادھر آتی جاتی ہیں، روحیں لوگوں کو پریشان کرتی ہیں، یہ روحیں نہیں، میں بہت شیطان ہیں، جنوں میں سے جو شریر جن ہیں، شیطانوں میں سے جو شریر شیطان ہیں، وہ شیطان آپ کو پریشان کرتے، ان کا روح سے کوئی تعلق نہیں، وہ روح ہی نہیں ہوتی۔ روح بھٹکنے کا یہ تصور سراسر غلط اور بے بنیاد تصور ہے۔ میرے بھائیوں، دوسری غلط بات جو لوگوں کے اندر مشہور ہے وہ یہ ہے کہ پندرہویں شعبان جب ہوتی ہے تو لوگ یہ کہتے ہیں کہ روحیں واپس لوٹ کر دنیا میں آتی ہیں، روحیں لوٹ کر واپس دنیا کے اندر آتی ہیں۔ پندرہویں شعبان کی رات گھر کے رشتہ دار انتقال کر جانے والے کی روح کا استقبال کرنے کی تیاریاں کرتے ہیں، اچھے پکوان پکاتے ہیں جو اسے پسند تھے، اس کی پسند کی ساری چیزیں رکھی جاتی ہیں، اور بتانے والے تو بتاتے ہیں کہ اگر وہ کسی غلط چیز کا عادی تھا، بیڑی کا، سگریٹ کا، یا کسی بھی شراب وغیرہ کا، تک لوگ بتاتے ہیں، وہ بھی رکھی جاتی ہے اس عقیدے کے ساتھ کہ ان کی روحیں واپس آتی ہیں، اور آ کر وہ جو ہم رکھتے ہیں وہ کھا پی کر اس دنیا سے پھر واپس جاتی ہیں۔ یاد رکھو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن و سنت میں اس حقیقت کو بہت صاف واضح کیا، کبھی کسی کی روح اس انداز میں دنیا میں لوٹ کر نہیں آتی، نہ پندرہویں شعبان کو، نہ کسی اور موقع پر۔ یہ شاید اس ملک کے اندر رہتے ہوئے یہاں کی جو غیر مسلم آبادی ہے، غیر مسلموں کے اندر اس قسم کے غلط عقائد پائے جاتے ہیں، روحوں کے واپس لوٹ کر آنے کا تصور غیر مسلموں کے اندر پایا جاتا ہے، ان کی دیکھا دیکھی شاید مسلمانوں کے اندر بھی یہ بات رواج پا گئی۔ ورنہ پندرہویں شعبان کو، شب برات کو، نہ روحیں آتی ہیں، نہ کھاتی ہیں، نہ جاتی ہیں۔ یاد رکھو، اگر وہ روح بری ہوگی، اگر وہ روح بری ہوگی، سجین میں اس کا ٹھکانہ ہوگا، اللہ کے فرشتے اسے عذاب دے رہے ہوں گے، اسے اتنی مہلت کیوں دیں گے کہ دنیا میں آ کے دنیا کی نعمتوں سے مزہ کر کے واپس جائے؟ اور وہ کھائے گا بھی کیسے؟ وہ اس دنیا کا رہا نہیں، وہ روحیں اس دنیا کی رہی نہیں، ان کی زندگی تو دوسری زندگی ہوگی۔ ماں کے پیٹ کا بچہ دنیا کی غذا نہیں کھاتا، اس کی زندگی الگ ہے۔ بالکل اسی طرح اس دنیا کا جو انسان نہیں ہے، وہ برزخ کی زندگی جینے والی روح ہے، وہ اس دنیا کی نعمتیں آ کر کھائے گی کیوں؟ اگر برا ہے تو فرشتے چھوڑیں گے کیوں کہ وہ یہاں تک آئے؟ اور اگر نیک روح ہے، نیک روح ہے، تو کیا جنت کی اتنی عظیم نعمتیں چھوڑ کر آپ کے میرے بنائے دنیا کی اس معمولی سے کھانے کے لیے دنیا میں آئے گی؟ اسلام نے ہم اور آپ کو بتایا روحوں کے آنے کا کوئی تصور ہے ہی نہیں، یہ غلط تصور ہے جو لوگوں کے اندر رواج پایا ہوا ہے۔ نہ شعبان میں، نہ رمضان میں، نہ کسی اور مہینے میں، نہ کسی مخصوص دن میں روحیں کبھی پلٹ کر نہیں آتی، روحیں کبھی پلٹ کر نہیں آتی ہیں۔ آپ خواب دیکھ سکتے ہیں،
آپ خواب دیکھ سکتے ہیں اللہ تعالیٰ اگر دکھا رہا ہے، لیکن اس کا مطلب نہیں کہ روح آ گئی آپ کے خواب کے اندر. آپ دنیا کے اندر کوئی منظر دیکھ سکتے ہیں، ہو سکتا ہے جن شیطان آپ کو کچھ دکھلائے، لیکن وہ روحیں نہیں ہوا کرتی. روحوں کا ٹھکانہ اس دنیا سے رشتہ کٹ ہونے کے بعد ختم ہو جاتا ہے. یہاں کے لوگ جب وہاں پہنچتے ہیں، یہاں کی روح وہاں پہنچتی ہے، ان سے ان کی بات چیت ہوتی ہے، لیکن وہاں کی روح یہاں آئے ایسا کچھ اس دنیا کے اندر نہیں ہوا کرتا. یہ دوسری بڑی غلط فہمی ہے کہ لوگ روحیں دنیا کے اندر پلٹ کر آتی ہیں، کھاتی ہیں، پیتی ہیں، ان کے لیے اہتمام کیا جاتا ہے. غلط تصور ہے، غلط عقائد ہے. کتاب و سنت کی تعلیمات میں کہیں اس کا کوئی وجود نہیں ملتا. یہاں کی غیر مسلم آبادی کے ساتھ رہتے رہتے ہم یہ غلط رسم و رواج اپنائے ہوئے ہیں. بھائیوں، ایک تیسری بات بھی ہے جو میرے اور آپ کے سماج میں رواج پائی ہوئی، اور وہ بات ہے روحوں کو حاضر کرنا. کچھ لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنی طاقت ہے کہ ہم کسی کی بھی روح کو حاضر کر سکتے ہیں، بلا سکتے ہیں، اور بلا کر ہم آپ کی ان سے بات کروا سکتے ہیں. عام طور پر یہ میدان، یہ جو علاج معالجہ کرنے والے، جن جادو بھوت پریت کا علاج کرنے والے جو عامل ہیں، جو قابل ہیں، جو لوگ جو ہے جادوگری دکھانا چاہتے ہیں، ایسے لوگوں کی یہ دعوے ہوا کرتے ہیں کہ ہم روحوں کو حاضر کر سکتے ہیں، ہم روح کو بلا سکتے ہیں. تم جس کا نام لو لو، ہم اس کی روح کو بلا سکتے ہیں، اور اس کی روح آئے گی اور آ کر تم سے بات کرے گی. تم چاہو تو ہم تمہیں دکھلا سکتے ہیں، وہ تم سے مخاطب ہوگی. اور ہوتا ہے، میں آپ کو بتاؤں کہ جو لوگ تجربہ کر چکے ہیں وہ لوگ بتاتے ہیں کہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم نے کہا مثال کے طور پر کہ ہمارے والد صاحب کو بلاؤ، تو آئے اور ہم نے اپنے والد صاحب کی آواز سنی. ان کو تو نہیں دیکھا، لیکن ہم نے باقاعدہ ان کی آواز سنی، والد صاحب نے ہمیں بات کی ہم سے. اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے روح کبھی واپس نہیں آتی، نہ کسی کے بلانے پہ آتی ہے، اور روحوں پہ کسی کا اختیار نہیں، روحوں کا پر کسی کا اختیار نہیں. یاد رکھو یہ بات، دنیا میں بڑے سے بڑا جادوگر، دنیا میں بڑے سے بڑا عامل و کامل، دنیا میں بڑے سے بڑا جھاڑ پھونک کرنے والا، اور بدقسمتی یہ ہے کہ رقیہ شرعیہ کے نام پہ، رقیہ کرنے والے، قرآن و سنت کی روشنی میں علاج کرنے والے بھی بعض لوگ اس سے ملتی جلتی باتیں کرنے لگے، ان کے اندر بھی استطاعت نہیں. آپ پورا قرآن بھی پڑھ لو، کوئی روح واپس نہیں آتی. حدیث کی پوری کتابیں سنا لو، ساری دعائیں پڑھ لو، کوئی روح نہیں آتی. کوئی تنتر، کوئی منتر کچھ کر لو، کسی کی روح واپس نہیں آتی. ہوتا کیا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دجال کا جب واقعہ بیان کیا تو اللہ کے نبی نے بہت بڑا مسئلہ بیان کیا، اور اس کو سمجھ لیں گے تو یہ سارا مسئلہ سمجھ میں آ جائے گا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ دجال لوگوں کو جس فتنے میں مبتلا کرے گا، اس فتنے میں سے فتنہ یہ بھی ہوگا کہ ایک بندے سے کہے گا میں تیرا رب ہوں، ایمان لا. وہ کہے گا کہ میں کیسے تجھ پہ ایمان لاؤں، تو تو میرا رب آئے گا. کہے گا اچھا میں تیرے ماں باپ کو زندہ کر کے لاؤں تو تو ایمان لے آئے گا. تو بندہ کم علم جاہل آدمی وہ کہے گا کہ ہاں اگر میرے ماں باپ کو زندہ کرو تو میں ایمان لا سکتا ہوں. تو شیطان، اللہ کے نبی فرماتے ہیں فَيَتَمَثَّلُ لَهُ الشَّيْطَانَانِ، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ یہ دجال حکم دے گا تو دو شیطان، دو سرکش جن اس کے ماں باپ کی شکل اختیار کر کے اس کے سامنے آئیں گے اور کہیں گے کہ بیٹا یہی تیرا رب ہے، اس پر ایمان لیا. وہ بندہ فتنے میں مبتلا ہوگا، اس پر ایمان لیا. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات واضح کر دی کہ لوگ دھوکہ کیسے دیں گے. جیسے دجال قیامت کے قریب دے گا ویسے ہی ہوگا. ہوگا کیا، میں نے ابھی آپ کو بتایا نا کہ آپ کے ساتھ، میرے ساتھ جن لگے ہوئے، ہماری موت کے ساتھ ان کی موت نہیں ہوتی. ان کی جو زندگی اللہ نے لکھی ہے، لکھی ہے. اگر وہ جن باقی ہے، کوئی آدمی جنوں سے مدد لینے والا ہو تو کیا کرے گا؟ آپ کے والد کے ساتھ جو جن تھا، آپ کی والدہ کے ساتھ جو جن تھا، یا تو اس کو بلا لے گا، یا جس جن کو بلا رہا ہے اس جن کی اس جن سے تعلقات ہوں گے. تو پھر کیا کرے گا، وہ جو آواز میں، باپ کی آواز میں بات کرنے والا، آپ کے والدہ کی آواز میں بات کرنے والا ہوگا، وہ آپ سے بات کرے گا اور ایسی کچھ باتیں بتائے گا جو صرف آپ کے والد اور آپ کو پتا ہے. آدمی یقین کیسے کر لیتا ہے؟ آدمی کہتا ہے بھائی اس نے ایسی باتیں بتائی جو میرے والد اور میرے علاوہ کسی کو پتا نہیں، ہو نہ ہو میرے والد ہی ہو سکتے ہیں. آپ یقین کر لیں. یاد رکھو میرے بھائیوں، روح کبھی واپس نہیں آتی، کسی کے بلانے پہ نہیں آتی. روح کسی کے بلانے پہ نہیں آتی ہے، یہ بات طے کر کے رکھو. اور اگر کبھی ایسا کوئی دھوکہ ہو جائے، سمجھ لینا کہ شیطان کی عیاری مکاری کو استعمال کر کے کوئی تمہیں دھوکہ دینے کی
کوشش کر رہا ہے، روحیں اس دنیا کے اندر واپس نہیں لوٹا کرتی. اور خاص طور پر یہ بات لکھ کر رکھ لو، جو آدمی کہے میں روحوں کو حاصل کر کے علاج کرتا ہوں، سمجھ لینا کہ وہ آدمی جادوگر ہے، اس کے پاس علاج ناجائز اور حرام ہے. اس کے پاس علاج کروانا ناجائز اور حرام ہے. جو آدمی یہ کہے میں روحوں کو حاضر کرتا ہوں اور حاضر کر کے علاج کرتا ہوں، ایسے لوگوں کے پاس علاج کروانا آپ کے لیے جائز نہیں، اس لیے کہ اس کی کوئی حقیقت نہیں، وہ غیر اللہ سے مدد لینے والی بات ہے. جن سے مدد لینا، جن کو مدد کے لیے پکارنے والی بات ہے، جسے اسلامی شریعت نے حرام یا جسے اسلامی شریعت نے شرک قرار دیا ہے. میرے بھائیو، یہ ایک اور غلط مسئلہ ہے جو ہمارے سماج میں عام ہے کہ فلاں آدمی اتنا بڑا عامل ہے، اتنا بڑا کامل ہے، اتنا بڑا معالج ہے، اتنا قابل ہے کہ وہ روحوں کو حاضر کر لیتا ہے. میں نے کہا نا، آپ کے والد کی شکل بھی اختیار کر کے آ جائے، آپ کے والد کے انداز میں گفتگو کرنے لگے اور ایسی بھی باتیں بتائیں جو صرف آپ کے اور آپ کے والد کے درمیان کی، تیسرے کو معلوم تھی، تب بھی پورے یقین کے ساتھ کہو یہ جن ہی ہے، یہ شیطان ہی ہے، میرے والد نہیں ہو سکتے. اس لیے کہ اسلام نے یہ مسئلہ صاف رکھا ہے کہ روحیں نہ تو آتی ہیں، نہ کسی کے بلانے پہ وہ یہاں تک آنے کی زحمت کرتی ہیں. میرے بھائیوں، یہ کچھ مسائل تھے جن کی طرف آپ کی توجہ پھیرنا ضروری تھی. اور آخری ایک مسئلہ روحوں کے سلسلے میں بڑا مشہور ہے، صحیح مسلم کی ایک روایت ہے اور بخاری کے اندر یہ روایت معلقاً آئی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روحوں کے بارے میں ایک مسئلہ بیان فرمایا کہ الارواح جنود مجندہ فما تعارف منا اختلف وما تناكر منا اختلف. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے روحوں کو ایک جگہ اکٹھا کر کے رکھا، اب جو ایک دوسرے سے میل کھائی، ایک دوسرے سے مل گئی، تو وہ آپس میں ایک دوسرے سے جو ہے مانوس ہو جاتی ہیں، اور جو ایک دوسرے سے میل نہیں کھا سکی وہاں، تو یہاں بھی میل نہیں کھاتی. ایک حدیث ہے. اس حدیث کی روشنی میں بعض لوگ ایک مسئلہ یوں بیان کرتے ہیں کہ روحوں کو اللہ تعالیٰ نے جسموں سے پہلے آسمان پر پیدا فرمایا. اب جب اللہ نے روحوں کو پیدا فرمایا تھا، وہاں جس روح کی جس روح سے دوستی ہو گئی، اللہ کے نبی کی اس حدیث کا مطلب لوگوں نے کہا کہ دنیا میں بھی آتے ہیں تو وہ دنیا میں ایک دوسرے کے دوست ہوتے ہیں، اور اگر وہاں روحوں کی آپس میں نہ بن سکی، ایک دوسرے کو سے وہ قریب نہیں ہو سکے، مانوس نہیں ہو سکے، تو دنیا میں آنے کے بعد بھی مانوس نہیں ہوتے. کہا جاتا ہے، بعض لوگ کہتے ہیں کہ پتا نہیں کیوں اس آدمی سے ملا، پہلے ہی مرحلے میں ایسے لگا جیسے زمانے سے میں جانتا، اور دوسرے آدمی کے بارے میں یوں بھی کہتا ہے کئی بار مل چکا ہوں لیکن پتا نہیں کیوں میری طبیعت اس سے ملتی نہیں ہے، مزاج بالکل ملتا نہیں ہے، بالکل بھی اس کے ساتھ تعلقات بڑھانے دل نہیں کرتا. تو لوگوں نے لکھا کہ یہ بات وہی ہے کہ روحوں کے بارے میں یہ بھی ایک حقیقت اللہ کے نبی نے بیان فرمائی ہے کہ روحیں آخرت میں ملی، روحیں آسمانوں پر ملی تھی تو یہاں بھی ملے گی، اور وہاں اگر ان کے درمیان میل جول نہیں ہوا تھا تو یہاں بھی میل جول نہیں ہوا. میں آپ کو یہ بات بتانا چاہوں گا کہ جو حدیث میں نے پڑھی صحیح مسلم کی ابھی روایت، اس حدیث کے دو الگ الگ تشریح کی گئی. ایک تشریح یہی بتایا گیا ہے کہ روحیں وہاں ملی ہوگی تو یہاں لوگوں میں دوستیاں ہو جائے گی، اگر روحوں میں وہاں اگر میل ملاپ نہیں ہوا ایک دوسرے کے ساتھ تو پھر یہاں بھی جو ہے نہیں ہوا کرتی. آپ نے سنا ہے ایک جملہ، جوڑے آسمانوں پہ بنا کرتے، آپ نے سنا ہے جوڑے آسمانوں پہ بنا کرتے، ایسی کوئی بات نہیں. وہ جوڑے جو ہے میاں بیوی کے رشتے کی بات نہیں ہے، میاں بیوی کا رشتہ یقیناً فیصلے آسمانوں پر ہی ہوئے، تقدیر اللہ تعالیٰ نے آسمانوں پر ہی لکھی، وہ سچ ہے. لیکن اگر کوئی آدمی اس سے مراد آسمان، جوڑے آسمان پر بنتے ہیں کا مطلب یہ لینا چاہتا ہے کہ روحیں وہاں ملی تو یہاں بھی ملے گی اور وہاں نہیں ملی تو یہاں نہیں ملے گی، تو آپ کو یہ بات بتانا چاہوں گا کہ اس حدیث کی تفسیر میں بعض علماء نے یہ بات کہی ہے، اس اعتبار سے مسئلہ صحیح ہو سکتا ہے. لیکن وہی بعض علماء نے اس حدیث کا ایک دوسرا مطلب بیان کیا، وہ مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے روحوں کو خیر اور شر کے جذبات کے ساتھ پیدا کیا. اب جن روحوں کے اندر خیر کا جذبہ غالب ہوگا وہ دنیا کے اندر بھی خیر کی روحوں کے ساتھ ہی قریب ہوگی. جس کی روح کے اندر خیر کا جذبہ ہوگا، سامنے والے کی روح بھی اگر خیر کا جذبہ رکھنے والی ہوگی اس سے قریب ہوگا، اور اگر کسی کی روح کے اندر شر کا، برائی کا جذبہ غالب ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ برے لوگوں کے ساتھ ہی صحبت اختیار کرے گا. اگر حدیث کا یہ مطلب لیا جاتا ہے
اگر حدیث کا یہ مطلب لیا جاتا ہے تو مطلب یہ ہوگا کہ نیک لوگ نیک لوگوں کی صحبت ہی پسند کریں گے، برے لوگوں کو برے لوگوں کی صحبت ہی پسند آئے گی، اس لیے کہ نیک روح برے ماحول میں سکون و اطمینان نہیں پاتی، بری روح اچھے ماحول کے اندر بے چین ہو جاتی ہے، اسے برے لوگوں کو برے لوگ ہی پسند آئیں گے، اچھے لوگوں کو اچھے لوگ ہی پسند آئیں گے۔ اور یہ اگر مانا ہے تو پھر یہ کہنا کہ روحوں کی ملاقات آسمان میں بھی ہوئی ہے یہ بات صحیح نہیں ہوگی۔ اس تفصیل کے ساتھ ہم اور آپ کو اس مسئلے کو سمجھنا چاہیے۔ حاضرین گرامی، روحوں سے متعلق یہ کچھ مسائل تھے، پچھلے خطبات میں بھی کچھ باتیں آئیں اور آج کے خطبے میں بھی میں نے یہ باتیں رکھی۔ مقصد کیا تھا؟ مقصد بس اتنا ہے کہ روح کے بارے میں اللہ نے صاف لفظوں میں کہا قل الروح من امر ربی، اللہ کے نبی آپ کہہ دیجئے کہ روح میرے رب کے حکم سے ہے، وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، روحوں کے بارے میں تمہیں بہت تھوڑی معلومات دی گئی، بہت تھوڑا علم دیا گیا۔ جب اللہ ہی نے تھوڑا علم دیا ہے تو ہم اور آپ کو اپنے علم پہ بس کرنا چاہیے، اس لیے کہ جتنا ضروری تھا اللہ نے اتنا بتا دیا، اس سے زیادہ جاننے کی کوشش کرنا، ہر ایرے غیرے کی کہی ہوئی بات کو مان لینا، روحوں کے سلسلے میں غلط سلط کہی ساری باتوں کو تسلیم کر لینا، بغیر تحقیق یہ سب باتوں کی تصدیق کر لے جانا، یہ مومن کا طریقہ نہیں ہوگا۔ ایک ایسا میدان ہے غیب کی بات، اس سے غیب سے اس کا تعلق ہے، اور اکثر ایسا ہوا ہے کہ لوگوں نے مسئلے کو نہیں سمجھا تو یہیں سے گمراہی کے دروازے کھلے اور یہیں سے لوگوں کے ایمان و عقیدے پر آفت آئی، مصیبتیں آئیں، اور آج یہ منظر آپ دیکھتے ہیں، روحوں کو نام بلانے کے نام پر، روحوں کے ذریعے علاج کروانے کے نام پر، اور روحوں کے بھٹکنے کے نام پر، روحوں کی دنیا کے آنے کے نام پر کیسی کیسی خرافات اس سماج کے اندر عام ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اور آپ کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں جو باتیں صحیح ہیں روحوں کے متعلق، ان باتوں کو جانے مانے، ایمان لائے، اور ان سے جو مسائل ہیں ان کو اپنی زندگی میں تسلیم کریں۔ اور اگر کچھ ایسی باتیں ہیں جو سماج میں عام ہیں، کتاب و سنت میں ان کا کوئی ثبوت نہیں ملتا ہے، تب پھر ایسی باتوں سے برات کا اعلان کرے، ایسی غلط فہمیوں کو اپنے دل و دماغ سے نکال کر پھینکے۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ دین اور دنیا کے وہ تمام مسائل جو کتاب و سنت میں بیان ہوئے ہیں ان کو صحیح انداز سے سمجھنے، ان پر عمل پیرا ہونے اور انہی کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔